खुदावंद यस्सु का बेबयान फजल मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बुजुर्गों, आप सब की ज़िंदगियों के साथ, आपकी फैमिली के साथ सदा कायम रहे। प्यारे लीडर्स, आपकी कलीसियाएँ, आपकी मिनिस्ट्री बाबरकत रहे और आपका भाई खुदा का खादम होता हुआ दिल से आपके लिए दुआ गो हूँ। और इन दिनों हम एक टॉपिक पे स्टडी कर रहे हैं, योर ऑन डिसीजन। और बाइबल के अंदर बहुत से ऐसे लोग, ऐसे वाक़यात मिलते हैं जिन्होंने सच और गलत अपने जुमले, अपने रवैये दिखाए और फैसले किए, लालच किया और नफ़रत अंगेज़ काम किए। कोई भी ऐसे काम जो खुदा को नाराज़ करने के लिए, वो सारे गुनाह ये वो जिस्म में हो या जिस्म से बाहर हो। इसलिए मेरे अजीज़ों, जब भी आप कोई फ़ैसला करें, आप एक डिसीजन लें, बी केयरफुल। और कहते ना कि मशवरा ते कंधा ना भी कर लेना चाहिए। मीन्स कि आप कुछ करें, किसी न किसी से मशवरा ले, बोलें कि कोई आपकी रहनुमाई करे। इसलिए मेरे प्यारो, कलाम बाइबल की तालीम ये है कि एक से दो बेहतर है, इसलिए कि दो लोग आपस में मशवरा कर सकते हैं। इसलिए मेरे प्यारो, जब भी आप कोई ऐसा डिसीजन लो जिसमें आप डबल माइंडेड हों, जिसमें आप कंफ्यूज हों, फिर आप ज़रूर मशवरा करें। देखिए, जब हम मेडिकली कोई काम करते हैं ना, तो हम कहते हैं जी सेकंड ओपिनियन ज़रूर लें। जी डॉक्टर ने तो कहा ऑपरेशन होगा, तो हम सेकंड ओपिनियन का मतलब होता है कि ऑपरेशन ना हो, मेडिसिन से बंदा ठीक हो जाए। तो देखिए, हम स्ट्रगल करते हैं कि कुछ और बेहतरी हो, कुछ और अच्छा अमल में आए। तो मेरे प्यारों, अपनी निजात के लिए किस कदर ज़रूरी है कि आप मशवरे करें, ईमानदारों के साथ फेलोशिप करें, खुदा के कलाम से रहनुमाई लें, खुदा का कलाम पढ़ें, बाइबल रीडिंग करें, हर रोज़ एक बेहतर अच्छी मशावरत के ज़रिए अपनी निजात को और बेहतर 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 और मजबूत बनाएं। रिवाइवल, बेदारी आपकी ज़िंदगी के अंदर हो। हालेलुया। सो आइए मेरे प्यारों, आज देखें पालूस का सफ़र जो रोम के लिए है, एक शिप के अंदर। और इब्तदाई तौर पर ये जो शिप है, बहरी जहाज है, ये मुश्किलात के अंदर हैं और तूफानी सिलसिले इसको फेस करने पड़ रहे हैं, वेरी फर्स्ट डेज ऑफ द जर्नी। और जब ये रोम के लिए रवाना होते हैं, और पालूस, ये जो अमाल 27 बाप है, उसकी 10वीं आयत में पालूस कहता है, ए साहिबो, मुझे मालूम होता है कि इस सफ़र में तकलीफ और बहुत नुकसान होगा, ना सिर्फ माल और जहाज का बल्कि हमारी जानों का भी। पालूस उनको ये आगाही, जिसको हम स्पिरिचुअल अवेयरनेस, जिसको हम कहते हैं ना कि रूहानी तौर पर एक जब हम बेदार होते हैं ना, रहनुमाइयाँ होती हैं, कोई ना कोई रहनुमाई मिलती है। और पालूस को भी मिली रहनुमाई कि पालूस, इट शुड बी, ऐसा हो सकता है। और उसने जब उनको बताया तो 11वीं आयत में लिखा है, मगर सूबेदार ने ना खुदा और जहाज के मालिक की बातों पर पालूस की बातों से ज्यादा लिहाज किया। देखें, एक इतने बड़े लीडर को नजरअंदाज किया गया, एक खुदा के खादम को। बासकत लोग आज भी माशरे के अंदर लोग पास्टर्स को दुत्कार देते हैं, उजिया बादशाह की तरह। दूसरी तवारीख उसका 26 बाब, वो मुखालफत करते हैं, अपनी मर्जियां करते हैं। और फिर उजिया का हाल देख लें कि मरने के दिन तक गली के कॉर्नर पर उसको एक घर मिला, महल से, अपने घर से वो रद्द किया गया। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही नजर आता है। उन्होंने पालूस की बातों से बनिस्बत ना खुदा और जो शिप का मालिक है, और नहीं जी चलो, डोंट वरी, आप सफ़र शुरू करो, चलेंगे। और लिखा है ज़्यादा लिहाज किया। और चूंकि वो बंदर जाड़ों में रहने के लिए अच्छा ना था, इसलिए अक्सर लोगों की सलाह ठहरी कि वहाँ से रवाना हो, और अगर हो सके तो फेनकस में पहुंचकर जाड़ा काटे। और क्रीते का एक बंदर है जिसका रुख शुमाल की मशरिक और जनूब मशरिक को है।
اب یہ اس طرف جہاز کو لے کر چلے ہیں، پالوس وہاں پر ہے، پالوس ان کی رہنمائی کر رہا ہے، طوفان ہیں، مشکلات ہیں، یہ آپ کو فیس کرنی پڑے گی۔ اور میرے عزیزو، بائبل کلام خدا یہ بیان کرتا ہے کہ طوفان بڑھتا گیا، اور ایک وقت تو ایسا آیا کہ انہوں نے جہاز کو کچھ نہیں وہ کر سکتے تھے، چھوڑ دیا کہ جدھر یہ جائے گا، پانی کا رخ، طوفان کا رخ لے کر جائے گا، ہم ادھر ہی چلے جائیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ کس بندرگاہ پر، کس مقام پر ہم پہنچتے ہیں۔ خدا کے خادم کی آواز کو رد کیا گیا، اس کو جو ایک موٹیویشن اس کے اندر آئی اس کو نظر انداز کیا گیا، اور لکھا ہے 23 آیت میں، پھر آگے چل کے دیکھتے ہیں، پھر خدا کے کلام میں لکھا ہے، پالوس ان سے ایک بات کرتا ہے، کیونکہ خدا جس کا میں ہوں اور جس کی عبادت بھی کرتا ہوں، اس کے فرشتے نے اسی رات میرے پاس آ کر کہا، اے پالوس نہ ڈر، ضرور ہے کہ تو کیسر کے سامنے حاضر ہو، اور دیکھ جتنے لوگ تیرے ساتھ جہاز میں سوار ہیں ان سب کی خدا نے تیری خاطر جان بخشی کی۔ ہاللویا، پریز دا لارڈ۔ پالوس تیری خاطر وہ بخشے گئے ہیں۔ وہ ان کی جان کا نقصان تھا، جہاز کا بھی تھا، ان کی جانوں کا بھی، اور تجھے آلریڈی یہ ایک تجھے اویئرنس دی گئی تھی، تجھے کہا گیا تھا کہ ایسا ہوگا، اور پالوس ایسا ہونا تھا، لیکن تیری وجہ سے، کیونکہ تو نے کیسر کے سامنے جانا ہے، اور یہ ایک پروفیسی سمجھ لے اس کے لیے ہو رہی ہے نا، کہ تو نے جانا ہے اور تو کیسر کے سامنے کھڑا ہوگا، یہ پروفیسی، اور تیری خاطر ان کی بھی جان بخشی۔ سو میری پیاری بہنوں، میرے پیارے بھائیوں، لیڈر اسپیشلی یہ کلام آپ کے لیے ہے، ایمانداروں، ایسی زندگیاں آئیں بسر کریں، خدا کے تابع رہیں، خداوند میں مضبوط رہے۔ ہمارے وسیلہ سے بچوں، ہمارے وسیلہ سے، آپ کے وسیلہ سے زندگیاں بچیں، لوگ بچیں، آپ کی پاکیزگی، آپ کا خدا سے کلام لینا، اسپرچل موٹیویشن، اسپرچلی طور پر آپ کا جاگنا، آپ کی بیداری، خدا کے ساتھ فیلوشپ، فرشتوں کا آپ کے ساتھ کلام کرنا، پاک روح کا آپ کے ساتھ کلام کرنا، پاک روح کی موٹیویشن آپ کو ملتے رہنا، خدا کی طرف سے الہام آپ کو ملنا، نبوتی کلام آپ کو ملنا، مصلحت اور نصیحت اور تنبیہ کا کلام آپ کو ملنا، اور جب لوگ آپ کے پاس آئیں، آپ کی فیلوشپ کے اندر رہیں، تو پالوس کی وجہ سے وہ سارے قیدی جو مجرم تھے وہ بھی بچ گئے، اس وقت تو بچ گئے۔ اس لیے میرے عزیزوں، آئیں ہم ہمیشہ کی زندگی کے لیے لوگوں کو بچائیں، ان کو مسیح کے قریب لے کر آئیں، ان کو اس لیول تک لے جائیں کہ ان کی ملاقات، انکاؤنٹر یسوع مسیح کے ساتھ ہو جائے، اور وہ پاک روح سے معمور ہو جائیں، اور پالوس کی خاطر وہ جہاز کے سارے لوگ بچ گئے، لیکن جہاز کا نقصان ہوا، زندگیاں بچ گئیں۔ اور میں نے آپ کو ایک سٹوری سنائی تھی، تالمود حصہ چہارم، جس کے اندر خدا جب ایک انسان کے پاس آتا ہے، تو اس رات جب بجلی گرنی تھی تو ایک فیملی کے دو نوجوان بیٹے، ان کی ڈیتھ ہونی تھی، خدا نے ان کی جگہ 2 بھینسیں تھی ان کو مار دیا، زندگیوں کو بچا لیا۔ نقصان تھا جانوں کا، لیکن جہاز کا نقصان کر کر زندگیوں کو کس کی وجہ سے بچے؟ بائبل کیا کہتی ہے؟ پالوس کی وجہ سے۔ اور یہ میسج کس نے دیا؟ فرشتے نے دیا۔ کس کی طرف سے میسج آیا؟ خدا کی طرف سے آیا۔ سو آج میرے پیاروں، میری بہنوں، میرے عزیز بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، لیڈرز، ایمانداروں، آؤ آج فیصلہ کرو، آپ کی فیملی بھی بچے، آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی بچے، آپ کی کلیسیا بچے، آپ کے دوست احباب ورکنگ پوائنٹ پر زندگیاں آپ کی وجہ سے بچنا شروع ہو جائیں، پالوس کی طرح۔ ہاللویا۔ فرشتے نے کہا تیری خاطر پالوس اب یہ سارے بچ جائیں گے۔ پریز دا لارڈ۔ ایسی دینداری والی زندگیاں میرے بچوں گزارو کہ آپ بھی بچو اور دوسروں کو بھی بچاؤ، خدا کی بادشاہی کے لیے دوسروں کو ون کرو،
بچا لو، جیت لو لوگوں کو، وقت ہے، وقت بہت قریب ہے، اس کی آمد ثانی کا، ریپچر کا بہت وقت قریب ہے۔ دیکھو دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ سو خدا آپ کو برکت دے، اور تمام طرح کے حالات میں خدا کے ساتھ وفادار رہیں اور روحیں بچائیں، اپنے چال چلن سے، اپنی نجات سے، اپنی پاکیزگی سے، اپنے وقت سے، دوسروں کے ساتھ اچھی فیلوشپ سے، لوگوں کو دلدل میں سے، گناہ کی دلدل میں سے نکال لو میرے پیارو، اور خدا کی بادشاہی کا ان کو حصہ بنا لو۔ پالوس کی وجہ سے وہ زندگیاں بچی، آج آپ کی وجہ سے زندگیاں بچیں اور لوگ مسیح کے قریب آئیں۔ گاڈ بلیس یو۔